Dear students, I am Mr. Rahul Haq, lecturer English, teaching you class 11th English text Hornbill. And the topic we are going through is The Adventure by Jayant Narlikar. And today come to page number 63 of your textbook, page 63 of your textbook. अभी तक जो लेक्चर्स हमने आपको बताए, लास्ट लेक्चर में आपने देखा प्रोफेसर गंगाधर पंत जो हैं उनका एक्सीडेंट हुआ था और वो डबल माइंड से अपनी जो पहली दुनिया है भूल गए थे, प्रेजेंट वर्ल्ड उनकी भूल गई थी, एंड हिज माइंड और यू कैन से हिज थॉट्स हैड चेंज्ड टू ए वर्ल्ड ऑफ एंशिएंट बिफोर 1947 ऑफ द ब्रिटिश राज। तो उनका जो दिल दिमाग है वो चला गया था ब्रिटिश राज के दौर में। तो हमने देखा वो उन्हें शहर में अपना घर नहीं मिलता है, स्ट्रीट्स नहीं मिलती हैं, और उसके बाद वो बॉम्बे के लिए चले जाते हैं क्योंकि बॉम्बे में उनका बेटा एक दफ्तर में काम करता है। तो और वो तथ बिल्डिंग नश वात मगर बॉम्बे में वुचान सोरी कंट्रोल अंग्रेज़न हुंद, यानी ये नसा अजुक इंडिया कह, यह वुचान सोरी अजीब अजीब दलील। अमिस पन निचो तत बिल्डिंग मज अथ लगान, युस तत रिसेप्शनिस्ट सह वनान अमि नावुक ये नफर काम करान। अमि पत् वुचान सह लाइब्रेरी मज गसान हिस्ट्री बुक्स परान तत यम तस पता लगान कि कत ताम क्या ताम चेंज गोमुत। तो तुम वुचु युस यह हिस्ट्री बुक लास्ट पन्नी किताब परान, तथ मज वुचान कि सर हिस्ट्री जन चेंज गमज। तो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हसा जेनम मराठो, अहमद शाह अब्दालियन होरमुत, ये कि ओरिजिनल हिस्ट्री अत अपोजिट। हम सभी जानते हैं थर्ड बैटल ऑफ पानीपत जो है तो उसमें अहमद शाह अब्दाली ने जीता था मराठों को हराकर, और उसके बाद अंग्रेज़ों ने पूरे भारत पर कब्ज़ा कर लिया था। तो हमने देखा जो ये हिस्ट्री ये पढ़ रहा है या उस हिस्ट्री एम एस ब्रोको नमान उसमें लिखा है कि मराठा लोगों ने जीता था, और लास्ट में जो पेशवा थे उस वक़्त भाऊ साहिब और उसका भतीजा विश्वास राव, उन्होंने पूरे मुल्क पर कंट्रोल किया था। तो आगे हम देखते हैं, कम टू पेज नंबर 63 ऑफ योर टेक्स्ट बुक, एंड हेयर टू इट्स डिसमे, यहाँ पे आइए, टू इट्स डिसमे द ईस्ट इंडिया कंपनी। To its dismay, the East India Company met its match in the new Maratha ruler. बदकिस्मती ये थी ईस्ट इंडिया कंपनी की, हमने पहले ही देखा ईस्ट इंडिया कंपनी वगैरह ये लोग इनको बहुत पीछे छोड़ दिया था मराठों ने। तो इट्स डिसमे द ईस्ट इंडिया कंपनी मेट इट्स मैच इन द न्यू मराठा रूलर। डिसमे मतलब नाराज़गी या बुराई। ईस्ट इंडिया कंपनी का समझें ये बुरे दिन थे, तो मराठा लोग क्योंकि इंडिया में ताकतवर हो गए थे इसलिए एक परफेक्ट मैच थे, पूरे मुकाबले के थे अंग्रेज़ों के लिए। विश्वास राव, रूलर विश्वास राव, तो उस वक़्त रूलर कौन था मराठों का? विश्वास राव। ही एंड हिज ब्रदर माधव राव कंबाइन पोलिटिकल अक्यूमेन विद वेलर। तो विश्वास राव और उसका जो भाई था माधव राव सिंधिया, तो हमने देखा वो लोग बहुत अक्लमंद थे। पॉलिटिकल अक्यूमेन मतलब विजन, स्मार्टनेस। वो पॉलिटिकल हर पॉलिटिक्स को समझते, सियासत को समझते थे, विद वेलर, और बहादुर भी थे। वेलर मतलब बहादुरी। एंड systematically expanded their influence all over India. तो इस तरह आस्ता आस्ता हमने ये देखा कि मराठों ने पूरे हिंदुस्तान पर अपना कंट्रोल कर लिया। सिस्टमेटिकली मतलब पूरे तरीके से। द कंपनी वॉज रिड्यूस टू पॉकेट्स ऑफ इन्फ्लुएंस नियर बॉम्बे, और जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो आस्ता आस्ता रिड्यूस पीछे हटती गई। द ईस्ट इंडिया कंपनी वॉज रिड्यूस टू पॉकेट्स, यानी वो छोटी छोटी जगहों पर उसका कब्जा रह गया। मिसाल मुंबई में, कलकत्ता एंड मैड्रास। जस्ट लाइक एस यूरोपियन राइवल्स द पुर्तगीज एंड द फ्रेंच, और इसी तरह पुर्तगाल के जो लोग थे, पुर्तगीज मतलब पीपल बिलोंगिंग टू पुर्तगाल, पोर्चुगल यूरोप के जो कंट्री, एंड देन फ्रेंच तो फ्रांस के लोग। तो हम जानते हैं फ्रांस कुछ एरिया भारत का फ्रांस के पास था, कुछ पुर्तगाल वालों के पास भी था, गोवा वगैरह। फॉर पोलिटिकल रीजन द पेशवाज केप्ट द पपेट मुगल regime alive in दिल्ली। तो हम ये देखते हैं जो हमारे प्रोफेसर गंगाधर पंत हैं वो अपना 5th वॉल्यूम हिस्ट्री का पढ़ रहे हैं, और उसमें ये भी लिखा है जो पेशवा लोग थे उन्होंने मुग़ल बादशाह को पपेट मतलब नाम का बादशाह,
مغل رول الائیو، وہ دہلی میں موجود رہا، حالانکہ وہ دلی پر قبضہ کر سکتے تھے لیکن انہوں نے نہیں کیا اور مغل سلطنت کو چلنے دیا دہلی میں. In the 19th century, these de facto rulers from Pune were astute enough to recognize the importance of the technological age dawning in Europe. تو ہم یہ دیکھتے ہیں ان دا 19th century، جب 19th century آئی دیز ڈیفیکٹو. واٹ از ڈیفیکٹو؟ ڈیفیکٹو مطلب ناٹ لیگل، کیونکہ بھارت کے جو لیگل رولر تھے، قانونی طور حکمران تھے، وہ تو مغل سلطنت تھی. مراٹھوں نے تو پورے انڈیا پر ہم کہیں گے کہ ایک اسٹیٹ سے پھیلتے ہوئے قبضہ کر لیا تھا، تو یہ لیگل نہیں تھا. تو اسی لیے یہاں کہیے دیز ڈیفیکٹو رولرس، یہ جو الیگل رولر تھے، غیر قانونی لوگ تھے، یِم ٲسۍ نہٕ قانوٗنی طور وٲرِث اِنڈیاہَس کینٛہہ، کیٛازِ مغل سلطنت اوس مرکزس منٛز چلان دہلی منٛز. تہٕ پونے اوس سٹاٹ یِمن مراٹھن ہُنٛد، یعنی شروع اوس شہر ییٚتہِ پٮ۪ٹھ یِم پھٲلیے. واز ایسٹیوٹ انف ٹو ریکگنائز. یہ لوگ بہت کوئک وٹڈ تھے، مطلب بہت عقل مند تھے، شریوڈ تھے، چالاک تھے. ٹو ریکگنائز دا رولر، ٹو ریکگنائز دا امپورٹنس آف ٹیکنالوجی. انہوں نے دیکھا کہ دنیا میں ٹیکنالوجیکل ترقی ہو رہی ہے، ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، سائنس میں لوگ آگے جا رہے ہیں. ڈاننگ ان یورپ، تو یورپ میں لوگ آگے جا رہے ہیں، انگریز لوگ خاص کر، تم چھِ برونٛہہ پکان سورُے یورپ ٹیکنالوجی منٛز، علمس منٛز، ساینسس منٛز. دے سیٹ اپ دیئر اون سینٹرس فار ساینس اینڈ ٹیکنالوجی. تہٕ مراٹھو تہِ ہسا کٔرۍ انڈیاہس منٛز ساینسی فیکٹر، ساینسی سینٹر شروٗع، ٹیکنالوجی ہٕنٛدۍ سینٹر شروٗع، ریسرچ سینٹر شروٗع. The East India Company saw another opportunity to extend its influence. تو یہ چیز وٕچھِتھ ایسٹ انڈیا کمپنی لوگ بیٚیہِ دوستان مراٹھن سۭتۍ کہ کم از کم امی آیہِ ہٮ۪کو أسۍ یتھ ملکس اندر اژِتھ، یعنی ٹیکنالوجی چھِ یورپس منٛز. ایسٹ انڈیا کمپنی بھی انگلینڈ کی تھی، تو ہم لوگ پھر ایک بار کیا کہیں کہ بزنس کے لحاظ سے مضبوط ہو سکتے ہیں بھارت میں. اٹ آفرڈ ایڈ اینڈ ایکسپرٹس. تو انہوں نے آفر کیا، ایڈ یعنی مدد دی مراٹھوں کو، اینڈ ایکسپرٹ، اور ایکسپرٹ لوگ بھی دیے یورپ سے لا کر جو سائنس ٹیکنالوجی کے سینٹرس کو چلاتے تھے. they were accepted only to make the local center self-sufficient. لیکن مراٹھا لوگ چالاک تھے، انہوں نے وہیں پر ان کو رکھا جہاں پر جو ریسرچ سینٹر تھے یا ٹیکنالوجی سینٹر تھے، بس وہیں پر رکھا. اس سے زیادہ ان کو ادھر ادھر بڑھنے نہیں دیا، یعنی دِتِکھ نہٕ پھٲلنہٕ زیادٕ یورپٕکۍ لوٗکھ ییٚتہِ کینٛہہ. یعنی یہ کُس ہسٹری چھِ؟ یہ چھُ سُہ چینجڈ ہسٹری یُس گنگادر پنت پران چھُ. ہم یہ کہیں گے پنٛنہِ دِماغ مطٲبق چھُ تٔمِس باسان کہ یہِ ہسا چھُ نٔو ہسٹری بنیٛامٕژ. أمۍ سٕنٛدِ ایکسیڈنٹ پتہٕ چھُ أمِس سورُے یی باسان، ییٚلہِ کہِ ایکچُؤلی چھُ اَسہِ پتہ انگریزو کریو سٲرسٕے انڈیاہس پٮ۪ٹھ قبضہٕ، آزُک پٲکِستان ہٮ۪تھ، نیپال، میانمار وغٲرٕ، شری لنکا، سورُے اوس انگریزن ہٕنٛدِس قبضس منٛز. تہٕ مراٹھا لوٗکھ یِم ٲسۍ تِم ٲسۍ ہٲرمٕتۍ. مگر یہ چھُ اُلٹہٕ پُلٹہٕ پران، یعنی أسۍ چھِ وٕچھان کہ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ اِنسان چھُ یژھان پنُن قوم سارنٕے برونٛہہ وٕچھُن، تِتھَے پٲٹھۍ چھُ یہ مراٹھن برونٛہہ پکناوان. تو یہ اس کے مائنڈ میں کہانی چل رہی ہے، تو أمِس چھُ یہ سورُے پوٚزُے باسان. The 20th century brought about further change inspired by the West. تو جب 20th century آئی تو انڈیا میں اور بہت سے چینج آئے، اور ان چینجز پر انسپائرڈ بائی دا ویسٹ. مثال ویسٹ، یورپ، امریکہ کا اثر پوری طرح انڈیا پر پڑا. انڈیا موو ٹورڈس اے ڈیموکریسی، کیونکہ یورپ میں ڈیموکریسیز ہو گئی تھی، جمہوریت پھیل گئی تھی، لوٗکن ہٕنٛز گورمنٹ ٲس پھٲلیمٕژ یورپس منٛز، امریکہس منٛز، لہذا تِہُنٛد اثر ہسا پیوٚو انڈیاہس پٮ۪ٹھ تہِ. باے دین دا پیشواز ہیڈ لاسٹ دیئر انٹرپرائز. تہٕ پیشوا یِم مراٹھن ہٕنٛدۍ وزیٖر اعظم ٲسۍ، ہنہِ ہنہِ اوسمُت تِہُنٛد طاقت تہِ مۄکلیومُت. lost their enterprise and they were gradually replaced by democratically elected bodies. تہٕ وۄنۍ تِہنٛز جاے ہسا ٲس ییٚتہِ انڈیاہس منٛز تہِ ہنہِ ہنہِ الیکٹن، یعنی الیکشن گٔژھِتھ ٲسۍ نہٕ نفر یِوان ژارنہٕ، یعنی پیشوا نسا ٲسۍ نہٕ وزیٖر اعظم تتھ حدس منٛز روٗدۍمٕتۍ کینٛہہ. دا سلطنت آف دہلی سروایوڈ. مگر دِلہِ منٛز ٲس وۄنۍ تہِ مغلن ہٕنٛز سلطنت چلان. ایون دِس ٹرانزیشن، یوٗتاہ چینج گژھنہٕ پتہٕ تہِ ہسا ٲس دہلی منٛز سلطنت دہلی چلان، یعنی مغل شہنشاہ سٕنٛز حکوٗمت تھوڑا بہت چلان. largely because it wielded no real influence. وجہ اوس یہِ کہِ صُبح ٲس یہ مغل شہنشاہ اوس صرف ناوکُے، امیُک اثرا اوس نہٕ wielded no real influence. اصل میں ان کا کوئی اثر نہیں تھا. The Shahnshah of Delhi was no more than a figurehead to rubber stamp the recommendations made by the central parliament. اصل کام تو پارلیمنٹ کرتی تھی دلی میں پوری انڈیا کے لیے، اور مغل شہنشاہ کو صرف رکھا گیا تھا یِتھ پٲٹھۍ پریزیڈنٹ چھُ آسان اَسہِ ییٚتنَس ناوُک، یعنی اصل سورُے ڈیموکریسی چھُ چلاوان پرٛایم مِنسٹر آف انڈیا.
تو بالکل یتھے پٲٹھۍ شہنشاہ ہسا تھوٚوُکھ توتہِ ربر سٹیمپ یعنی سیٖل تراونہٕ موٗجب صرف یہ پارلیمنٹ فیصلہ کرے ریکمنڈیشن میڈ بائی دا سینٹرل پارلیمنٹ جو بھی فیصلہ لیتی یعنی لوکن ہند یم ممبر پارلیمنٹ یم تم فائدہ نوان یا قانون بناو ملک خاطر صرف اس بادشاہ تمن پہ دستخط کرنے خاطر امہ علاوہ نہ کہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں ہم آج کی کلاس کو روکتے ہیں کیونکہ کلاس زیادہ لمبی ہو رہی ہے اینڈ اٹ بیکمز ڈیفیکلٹ ٹو upload long videos and also for you to study them. جہاں پہ پرابلم ہو مجھے بتائیے اور اس چیپٹر کو پڑھ کے کنفیوز مت ہو جائیے کیونکہ یہ پروفیسر گنگا دھر پنت کا جو بگڑا ہوا دماغ ہے ہم کہیں گے جو چینجڈ مائنڈ ہے اس کو اس طرح کی ہسٹری نظر آتی ہے. اصل بات یہ ہے کہ وہ ایسی ہسٹری پسند کرتا تھا ہم یہ کہیں گے اپنے لوگوں کو مراٹھوں کو دیکھنا چاہتا تھا نہ ہی وہ مغلوں کو پسند کرتا تھا نہ ہی انگریزوں کو پسند کرتا تھا. تو وہ چاہتا ہے کہ اس طرح کی ہسٹری انڈیا کی ہونی چاہیے تھی مگر وہ تو ہوا نہیں. لیکن اب وہ اپنے دماغ میں ایک فکٹیشس ہسٹری بنا کر دکھاتا ہے کہ ایسا ہو گیا ہے اس کو یہ نظر آتا ہے. تو انشاءاللہ ہم آگے دیکھیں گے پنن خیالن مز انسان ہیکن کینٛہہ تہِ وٕچھِتھ تو بہرحال یہ اکھ جان کتھ وٕچھان کہ اتھ پٲٹھۍ اگر آسہِ تہٕ زیادٕ جان گیا مگر ییٚمِس یہِ سورُے آرجنل باسان.